باہمت با صلاحیت اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بینکنگ اور دیگر شعبہ جات میں تجربہ کار خاتون ڈاکٹر شمشاد اختر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پہلی خاتون گورنر رہ چکی ہیں۔ ڈاکٹر شمشاد اختر کا تعلق حیدرآباد سے ہے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم کراچی اور اسلام آباد میں حاصل کی، اس کے بعد قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد سے ایم ایس سی اکنامکس کیا۔ انہوں نے یونیورسٹی آف سسیکس سے 1977 میں ڈیولپمنٹ اکنامکس میں ایم اے اور برطانیہ کے پیسلے کالج آف ٹیکنالوجی سے 1980 میں معاشیات میں ڈاکٹریٹ کیا۔ 1990 میں انہوں نے ایشیائی ترقیاتی بینک سے اپنے کریئر کا آغاز کیا۔ وہ مالی شعبے میں بطور سینئر اور مرکزی اسپیشلسٹ خدمات انجام دینے کے بعد 1998 میں مینیجر بن گئی۔ وہ 1998 سے 2001 تک ایشیائی ترقیاتی بینک کی کوآرڈینیٹر برائے اپیک وزرائے خزانہ گروپ بھی رہیں۔ اس سے پہلے وہ پاکستان میں عالمی بینک کے ریزیڈنٹ مشن کے ساتھ بطور ماہر معاشیات 10 سال کام کر چکی ہیں۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں میں محکمہ منصوبہ بندی کے ساتھ منسلک رہیں۔ انہوں نے پاکستان کے سٹاک ایکسچینج سمیت نجی اداروں کے ساتھ بھی کام کیا۔ مالی منڈیوں کی اصلاحات پر وہ مرکزی بینکوں کو مشاورت بھی فراہم کرتی رہی ہیں۔ ڈاکٹر شمشاد اختر نے 2 جنوری 2006 کو اسٹیٹ بینک کی 14ویں گورنر کا عہدہ سنبھالا اور 2009 تک ذمہ داریاں نبھائیں۔